السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم بلغ الاولی بکمالہ کشف الدجیٰ بجمالہ حسنت جمیع خصالہ صلوا علیہ وآلہ. بیٹھنے کا مزہ تو محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چوکھٹ پر ہے, اور محبوب بھی کون وہ جو اللہ کا محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے, اور چوکھٹ بھی وہ چوکھٹ جہاں انبیاء اولیاء اور بڑے مرتبے کے لوگ لائن میں کھڑے ہیں. اس در پر ہم جیسے گناہگاروں کو بیٹھنے کا موقع مل رہا ہے, وہ بھی درود شریف کی وجہ سے درود پاک کو اپنا ساتھی بنا لے. میرا یقین ہے دونوں جہاں اور تمام جہان کا مالک آپ کے ساتھ ہو جائے گا. یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا نبی رسول اللہ یا رسول خدا درود